بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام میرے ڈپلیریا کے معزز مہمان اور تمام میرے دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم. آج ہم جو یہاں پہ آپ سے ایک ریکویسٹ کرنے کے لیے آئے ہیں کہ ڈپلیریا کی طرف سے ایک بھرپور مظاہرے کا اہتمام کیا گیا جو کہ بیریا مینجمنٹ کے خلاف ہے، کیونکہ بیریا مینجمنٹ نے جتنے بھی ظالمانہ ٹیکسز جو ڈیولپمنٹ چارجز لگائے ہیں یا فورسفل پوزیشن کا کہا ہے یا اسی طرح جن پریسنٹس کا وجود بھی نہیں ہے یا جن پریسنٹس کی الاٹمنٹ بھی نہیں ہے ان پہ بھی یہ ٹیکسز لیے جا رہے ہیں. تو لہٰذا میں یہ کہوں گا کہ آپ تمام جتنے بھی میرے ڈپلیرینز ہیں، میرے جتنے بھی پاکستانی ہیں، اوورسیز پاکستانی ہیں، میری فیملیز کے بچے، بوڑھے، مائیں، بہنیں، سب بھرپور طریقے سے اس پروٹیسٹ میں شرکت کر کے اس پروٹیسٹ کو کامیاب بنائیں. کیوں کہ جب تک ہم اپنی آواز اعلیٰ ایوانوں تک نہیں پہنچائیں گے ہماری داد رسائی نہیں ہوگی. لہٰذا ہم تمام لوگوں سے درخواست کرتے ہیں کہ آپ تمام لوگ وہاں پہ حاضر ہوں. میں، میرے تمام سینئرز اور تمام جو ڈپلیریا کی مینیجنگ کمیٹی ہے پوری، وہ آپ کے منتظر رہیں گے. آپ اس مظاہرے میں بھرپور شرکت کر کے اس مظاہرے کو کامیاب بنائیں اور اپنے حقوق جو کہ آپ سے غصب کیے جا رہے ہیں ان کو چھینیں، کیونکہ جب تک اپنے حقوق کے چھیننے کے لیے آپ اکٹھے نہیں ہوں گے آپ کو آپ کے حقوق نہیں ملیں گے. اسی طرح میں بیریا کے مینجمنٹ سے بھی یہ درخواست کروں گا کہ آپ جو ہے نا ان جتنے بھی افیکٹیز ہیں، آپ کے جتنے بھی انویسٹرز ہیں، ان کی یہ داد رسی کر کے ان کی بدعائیں لینے کے بجائے ان کی دعائیں لیں. کیوں کہ یہ آپ جب ملک صاحب کہتے ہیں کہ جب میں اللہ کے ساتھ تجارت کرتا ہوں تو اللہ تعالیٰ کبھی یہ نہیں کہتا کہ ان کے بندوں کے ساتھ آپ زیادتی کریں.